محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کلام پاک میں مختلف جگہ ربنا آتا ہے، انسان اگر اس کو خشوع و خضوع سے پڑھے تو دل کی ایک عجیب سی کیفیت محسوس کرے گا۔ اس کے پڑھنے کا سب سے اچھا وقت فجر سے پہلے یا فجر کے بعد ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا تقبل منا انك انت السمیع العلیم۔ اے ہمارے پروردگار، قبول کر ہم سے، بے شک تو ہی سننے والا جاننے والا ہے۔ ربنا واجعلنا مسلمین لك ومن ذریتنا امة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحیم۔ اے ہمارے پروردگار، اور کر ہم کو حکم بردار اپنا، اور ہماری اولاد میں بھی کر ایک جماعت فرما بردار اپنی، اور بتلا ہم کو قاعدے حج کرنے کے، اور ہم کو معاف کر، بے شک تو ہی توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے ہمارے رب، دے ہم کو دنیا میں خوبی اور آخرت میں خوبی، اور بچا ہم کو دوزخ کے عذاب سے۔ ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الكافرین۔ اے ہمارے رب، ڈال دے ہمارے دلوں میں صبر، اور جمائے رکھ قدم ہمارے، اور مدد کر ہماری اس کافر قوم پر۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا۔ اے ہمارے رب، نہ پکڑ ہم کو اگر ہم بھولیں یا چوکیں۔ ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا۔ اے ہمارے رب، نہ رکھ ہم پر بوجھ ایسا بھاری جیسا رکھا تھا تو نے ہم سے اگلوں پر۔ ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ اے ہمارے رب، نہ اٹھوا ہم سے وہ بوجھ جس کی ہم کو طاقت نہیں، اور درگزر کر ہم سے، اور بخش ہم کو، اور رحم کر ہم پر، تو ہی ہمارا رب ہے، مدد کر ہماری کافروں پر۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب۔ اے رب، نہ پھیر ہمارے دلوں کو جبکہ تو ہم کو ہدایت کر چکا، اور عنایت کر ہم کو اپنے پاس سے رحمت، تو ہی سب کچھ دینے والا ہے۔ ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ان الله لا يخلف الميعاد۔ اے ہمارے رب، تو جمع کرنے والا ہے لوگوں کو ایک دن جس میں کچھ شبہ نہیں، بے شک اللہ خلاف نہیں کرتا اپنا وعدہ۔
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اے ہمارے رب, ہم ایمان لاتے ہیں, سو بخش دے ہم کو گناہ ہمارے اور بچا ہم کو دوزخ کے عذاب سے. صدق اللہ العظیم.